36 साल इस महकमे में मैंने सर्व किया है। इसी पुलिस महकमे से फॉरेन मिशन पे, यूएन मिशन पे काम कर चुका हूँ। तो मुझे किसी जगह पे भी कोई ऐसा झोल नज़र नहीं आता कि यार यहाँ पर मैं कहीं स्लिप हो गया। हमारे ज़ुबान से लोगों की जान माल इज़्ज़त महफूज ना हो तो हमने किसी को क्या इंसाफ देना है। मिशन है वो तो एक हमारा एक कह लें कौमी अलमिया बना हुआ है। एक दिन में 20-20 15 की कॉल्स होती हैं। हर जगह पे इन्वेस्टिगेशन ने भी जाना है, ऑपरेशन ने भी जाना है। ये मसाइल एड्रेस होंगे तो पुलिस बेहतर होगी। उर्दू पॉइंट की वीडियोस देखने के लिए हमारा चैनल सब्सक्राइब कीजिए और बेल के आइकन पर क्लिक कीजिए ताकि आप हमारी तमाम आने वाली वीडियो से बाखबर रह सकें। उर्दू पॉइंट से बुरहानुद्दीन का सलाम। नाज़रीन, जब भी पंजाब पुलिस का जिक्र होता है तो हमेशा बदनवानी, करप्शन और ऐसी किस्म की जो गुफ्तगू है वही सामने आती है, ऐसे ही वाक़यात सामने आते हैं। लेकिन मैं आज आपकी मुलाकात पंजाब पुलिस के एक ऐसे ऑफिसर से करवाने वाला हूं जिन्होंने 36 साल पंजाब पुलिस के अंदर सर्व किया और उनकी रिप्यूट माशाल्लाह इतनी अच्छी है कि वो आज तक जिस स्टेशन पर रहे हैं लोगों ने, इलाके के लोगों ने, ऑफिसर्स ने हमेशा इनकी तारीफ़ की है। और जो इनकी दास्तान है वो बड़ी ज़बरदस्त है कि 36 बरस काम करने के बाद भी इनके पास सिर्फ एक 10 मरले का घर है। और उसके बाद एक और इनकी खुसूसियत ये है कि रिटायरमेंट के बाद भी महकमा इन्हें अहम केसेस की तहकीकात के लिए बार बार बुलाता है और जो इनकी खिदमात है हासिल करता है। आज इनसे बात करते हैं और जानने की कोशिश करते हैं कि इस कदर सादा लो तबीयत के साथ इतने बड़े ओहदे पर इन्होंने कैसे काम किया। कभी इन्हें ऑफर्स हुई, कभी इन्हें थ्रेट किया गया तफ्तीश के हवाले से, तहकीकात के हवाले से, तो इनके ऊपर कितना प्रेशर डेवलप हुआ। और सबसे अहम बात यह है कि इमरान खान साहब और CCPO उमर शेख साहब पुलिस रिफॉर्म्स की बात करते हैं, जो पुलिस का निज़ाम है उसे तब्दील करने के लिए तब्दीलियाँ ला रहे हैं, अच्छे काम किए जा रहे हैं, अच्छे इनिशिएटिव्स लिए जा रहे हैं। तो आज हम इकबाल शाह साहब की जो इनपुट है वो भी लेंगे कि इकबाल शाह साहब जिनका अपना करियर बहुत अच्छा रहा है वो क्या सजेस्ट करते हैं पुलिस के निज़ाम में बेहतरी के लिए। तो आइए इनसे बात करते हैं। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। ये जो बात आपने जैसे शुरू की है 10 मरले का घर, मैं तो इससे भी बहुत बड़ी ब्लेसिंग समझता हूँ। अल्हम्दुलिल्लाह मैं 2 दफ़ा इसी पुलिस महकमे से फॉरेन मिशन पे, यूएन मिशन पे काम कर चुका हूँ और वहाँ से एक अच्छा सैलरी पैकेज जिसकी वजह से फिर फर्दर जो आपकी ज़रूरियात हैं, जो ज़िंदगी की ख्वाहिशात हैं वो पूरी होती रही हैं। 36 साल इस महकमे में मैंने सर्व किया है और बड़ा अल्लाह का शुक्र है कि मैंने थ्रू आउट में अपनी साबका सर्विस पे नज़र दौड़ाऊँ तो मुझे किसी जगह पे भी कोई ऐसा झोल नज़र नहीं आता कि यार यहाँ पर मैं कहीं स्लिप हो गया। कभी मुझे ऐसी सिचुएशन में किसी ने नहीं डाला कि मैं समझूं कि यार मैं अब क्या करूं या मेरे पास कोई रास्ता नहीं है। हर बंदे ने आपको सपोर्ट किया। रिसेंटली रिटायर हो चुका हूं। रिटायरमेंट का एक प्रोसेस है जिसमें आपको ये आपकी जो माहाना रिटायरमेंट पे है वो मिलनी है। तो मैं इतना ब्लेस्ड अपने आप को शुरू से समझा है कि लोग कहते हैं जी करप्शन के बगैर काम नहीं चलता या आपका कोई ना कोई आगे वहाँ पैसे देने पड़ेंगे, ये होगा वो होगा। अल्हम्दुलिल्लाह किसी बंदे ने ना डिमांड की, ना तंग किया, ना कोई। अब एक 4-5 माह का एक नॉर्मल प्रोसेस है वो लगना ही है। मैं आपको जी 4 माह क्यों लग गए हैं, मुझे पहले दिन ही सारा कुछ क्यों नहीं मेरे साथ हो गया। तो ये सारी चीज़ें जैसा आप सोचते हैं, जैसा आप ने लोगों के साथ बिहेव किया है वैसे ही लोग आपसे बिहेव करते हैं। आपने लाहौर के मुख्तलिफ हार्डकोर एरियाज़ के अंदर ड्यूटीज़ दी हैं, सर्व किया, लोगों की खिदमत की है। आपके ऊपर कभी प्रेशर डेवलप हुआ, कभी किसी ने रिश्वत दी हो, कभी ऊपर से फ़ोन आ गया हो, कुछ ऐसा हुआ है? जी अल्हम्दुलिल्लाह मेरे साथ तो ऐसा कोई मामला तो नहीं हुआ, लेकिन नॉर्मल जो हमारा एक सोसाइटी का कल्चर है कि लोग सिफारिश करते हैं मुख्तलिफ ज़राए से। हर बंदा जिसका कोई काम है वो कहलवाने की कोशिश करता है कि लो जी शाह जी साड़ा काम होना चाहिए या मेरिट होना चाहिए। तो अगर आपके अंदर बसीरत है, आपके अंदर टैलेंट है, स्किल है और आप चीज़ों को अच्छे तरीके से डीपली सुन के उसका मेरिट को सामने ला सकते हैं, तो जब आपने मेरिट किया है तो तमाम चीज़ें ज़ीरो हो गई। ना हमें किसी ने दोबारा जहमत की कि जी ये मामला ऐसे नहीं ऐसे है। तो ये सारी चीज़ें जो हैं एक प्रोफेशनलिज्म है कि आप महकमे में अच्छे तरीके से काम करें और आपकी एक अच्छी रेपो हो। रेप्यूट इसमें बड़ी मैटर करती है। अगर आप ईमानदारी से काम कर रहे हैं, आपने कभी करप्शन नहीं की, तो लोगों को पहले से ही मैसेज कन्वे हुआ होता है कि यार इस बंदे की रेप्यूट ये है, आप जहाँ से मर्ज़ी के हलवा लें, इस बंदे पे असर नहीं होगा, इसने मेरिट करना है। तो उस हवाले से एक बहुत सारा आपको एक एज होता है
یار ٹھیک ہے اگر کسی سینئر نے کہا بھی ہے تو اس نے یہ نہیں کہا کہ بھائی جو میں کہہ رہا ہوں وہی کریں. اس نے کہنا بھائی شاہ جی میرٹ ہونا چاہیے تھا, زیادتی نہیں ہونی چاہیے تھی. تو زیادتی آپ پہلے ہی نہیں کر رہے, آپ پہلے ہی اس مائنڈ سیٹ کے ساتھ ہیں کہ میں نے انصاف کرنا ہے, اور آپ انصاف کریں اور انصاف خود بولتا ہے. شاہ جی آپ کے کریئر کا ایک کیس ہے جس میں کسی MNA کی جانب سے آپ کو کال کر کے یہ کہا گیا کہ میرے بندوں کے ساتھ زیادتی ہو گئی ہے تو یہ میرٹ پہ فیصلہ کرنا ہے. اس کیس کی ذرا داستان سنائیے, وہ ہوا کیا تھا؟ بس یہ ایک جھگڑا تھا جس جھگڑے میں فائرنگ ہوئی, اور فائرنگ کے بعد FIR وغیرہ جیسے روٹین میں درج ہو جاتی ہے. دو پارٹیز جو دونوں ہی کافی ہائیلی انفلوئنشل تھیں, تو ایک سائڈ پہ جو کچھ ایسے ان کے ملنے والے تھے انہوں نے مجھے فون کر کے کہا کہ شاہ جی ساڑھے بندے نا بڑی زیادتی ہوئی ہے, جبکہ میری تفتیش میں ان کے بندوں کے ساتھ جھگڑے میں ابتدا کرنے والے وہ تھے, فائرنگ کرنے والے وہ تھے. تو الحمدللہ میں نے میرٹ ہی کیا, لیکن انہوں نے نہ مجھے دوبارہ کبھی اس بات پہ کوئی ریمائنڈ کروایا. وہ میں نے آپ سے پہلے ابھی جو بات کی ہے کہ آپ کی اپنی ایک جو ہے نا ورتھ ہے, ریپیوٹ ہے, اس کے مطابق آپ انشاءاللہ جب آپ میرٹ پہ فیصلہ کرتے ہیں تو جس بندے کے خلاف آپ کر رہے ہوتے ہیں اس کے اندر سے یہ آواز اٹھ رہی ہوتی ہے کہ یار میرٹ ہی سی جو ہو گیا ہے. اگر آپ کا کوئی سب آرڈینیٹ رشوت لیتا پکڑا جاتا ہے یا اس کے خلاف کمپلین آ جاتی ہے تو پھر اقبال شاہ اپنی سروس کے اندر اس کے ساتھ کیا کرتا تھا؟ کچھ بگاڑ اس حد تک چلا گیا ہوا ہے یا معاملات اس حد تک خراب ہے کہ آپ ہر بندے کو ذاتی طور پر روکنا بھی چاہیں تو آپ روک نہیں سکتے, کیونکہ لوگ دینے والے بھی انڈر کور دے رہے ہیں اور لینے والے بھی لے رہے ہیں. ہاں اگر آپ کے نالج میں آ جائے اور اس کے لیے کوئی سالڈ آپ کے پاس ایویڈنس ہے تو الحمدللہ اسے کبھی بھی اسپیئر نہیں کیا. اس کا جو بھی ڈپارٹمنٹل اس کے خلاف پروسیڈنگز ہو سکتی ہیں, اس کے خلاف رپورٹ ہو سکتی ہے, وہ ہم کرتے رہے ہیں. شاہ جی پاکستان کے سربراہ وزیر اعظم عمران خان صاحب, ان کا ایک بہت مشہور نعرہ ہے کہ وہ پولیس کو درست کریں گے, پولیس کا جو نظام ہے اس کو ٹھیک کریں گے. KPK کے اندر حالات بہت زیادہ پہلے کی نسبت بہتر ہوئے ہیں, اب وہ ٹیک اوور کر چکے ہیں پورے پاکستان کو. پنجاب پولیس ہمیشہ سے بدنام رہی ہے رشوت خوری کے حوالے سے, غلط تفتیش کے حوالے سے, لوگوں پہ ظلم کرنے کے حوالے سے. آپ جیسے آفیسرز ہیں کہیں کہیں ان سے کبھی کبھی ملاقات کا شرف بھی مل جاتا ہے. آپ کیا سجیسٹ کریں گے کہ کیا ایسے انقلابی اقدامات اٹھائے جائیں جس کی مزید ضرورت ہے, جس کے بعد ہی پولیس ریفارمز ممکن ہے؟ آپ کا پرسنل ایکسپیرینس کیا کہتا ہے؟ بد سے بدنام برا. پولیس بے شک اس میں بہت ساری کوتاہیاں, بہت ساری خامیاں ہیں, لیکن اتنی بھی پولیس بری نہیں ہے جتنا ہم اس کا واویلا یا شور ہم کرتے ہیں. یعنی کہ اس میں بنیادی طور پہ میں ایک سمجھتا ہوں انویسٹیگیشن بہت حد تک اتنا چیک اینڈ بیلنس ہے ہمارے سینئرز کا کہ ایک DSP دیکھ رہا ہے, ایک SP انویسٹیگیشن دیکھ رہا ہے, SSP انویسٹیگیشن دیکھ رہا ہے, DAG انویسٹیگیشن دیکھ رہا ہے, CCPO بیٹھے ہیں. تو یہ تمام کے تمام ایسے ٹولز ہیں جن کو جس بندے کے ساتھ ناانصافی ہو رہی ہے وہ ان کا جا کے دروازہ کھٹکھٹاتا ہے, انہیں بتاتا ہے کہ جی میرے ساتھ یہ ظلم ہو رہا ہے, زیادتی ہو رہی ہے, میرٹ یہ نہیں ہے, میرٹ یہ ہے. تو لہٰذا بہت حد تک انویسٹیگیشنز مناسب انداز میں. باقی جو کرپشن ہے وہ تو ایک ہمارا ایک کہہ لیں کہ قومی المیہ بنا ہوا ہے, ذرائع اتنے نہیں ہیں. پھر جب ہم محکمے کے لیے کچھ کرپشن کریں گے تو پھر جس آدمی نے وہ سٹیپ اٹھایا ہے وہ اپنی ذات کے لیے بھی بہت کچھ کرنا چاہتا ہے, کرتا ہے. تو لہٰذا اگر محکمہ اس پہ مزید جو ہمارے مسائل ہیں پولیس کے اس کو ایڈریس کرے, کاسٹ آف انویسٹیگیشن کا کچھ پراپر پروسیجر ہو جو ٹائملی اس کو مل سکے. اس کے بعد ٹرانسپورٹ کا ایک بہت بڑا ایشو ہے. اب انویسٹیگیشن ایک میں سمجھتا ہوں کہ آپریشن سے زیادہ انویسٹیگیشن جو ہے امپورٹنٹ ہے, لیکن انویسٹیگیشن میں فنڈز نہیں ہیں, ہماری گاڑیاں تھکی ہوئی ہیں, ہمارے پیٹرول نہیں ملتا. ایک گاڑی ہے وہ انچارج انویسٹیگیشن بھی اسی پہ انحصار کر رہا ہے, اور جو 12 آفیسر ہیں وہ بھی اسی پہ انحصار کر رہے ہیں. پورا ہی نہیں اترا جا سکتا. ایک تھانے میں 20 ایک دن میں 15 کی کالز ہوتی ہیں, ہر جگہ پہ انویسٹیگیشن نے بھی جانا ہے, آپریشن نے بھی جانا ہے. تو لہٰذا یہ بہت سارے ایسے مسائل ہیں جنہیں ایڈریس کرنے کی ضرورت ہے, اور یہ مسائل ایڈریس ہوں گے تو پولیس بہتر ہوگی. آپ جتنا مرضی SHO بدل دیں, تفتیشی بدل دیں, جب تک آپ نے اب
ایک آئیو کے پاس 50 کیس ہیں 60 کیس ہیں وہ تو ان کو اٹھا نہیں سکتا، تو بجائے اس کے کہ ان سب کے موقع دیکھنا، ان سب کے لیے انویسٹیگیشن پہ میرٹ کا سیٹ اپ بنانا، تمام کے دیگر جو بھی بیسک لوازمات ہیں ان کو پورا کرنا پاسبل ہی نہیں ہے۔ سر آپ کے متعلق ایک اور بڑی دلچسپ بات ہے جو مجھے بہت پسند آئی کہ آپ کی سروس ختم ہونے کے بعد بھی لاہور پولیس آپ کو اہم کیسز کی تحقیقات کے لیے بلاتی ہے اور آپ جاتے بھی ہیں۔ جاتے کیوں ہیں؟ پولیس کی سروس سے تھکے نہیں؟ اور کس نوعیت کے کیسز ہیں جو آپ آج بھی جا کے تحقیقات کے اندر اپنا جو حصہ ہے وہ ڈالتے ہیں؟ اس میں ایسا ہے کہ کچھ سینئر آفیسرز جن کے ساتھ آپ پہلے کام کر چکے ہیں، ان کا آپ پہ اعتماد اور ٹرسٹ ہے کہ انہوں نے مناسب سمجھا کہ بھی کسی ایسے مقدمے میں کوئی گائیڈ لائن یا کسی کیس کی پریپریشن میں کچھ ایسی ہیلپ ہو سکتی ہے، تو وہ انہوں نے ہمیں کال کیا ہے۔ پاکستان کے تمام جتنے بھی پولیس فورسز ہیں اور خصوصی طور پر لاہور پولیس ہے، پنجاب پولیس ہے، یہاں پر بہت زیادہ مسائل کا سامنا کرنا پڑتا ہے آفیسرز کو، جن مسائل کی وجہ سے جو عام عوام ہیں وہ رلتے ہیں، وہ خوار ہوتے ہیں اور ان کے ساتھ انصاف نہیں ہوتا۔ ہمیں امید ہے کہ ڈی ایس پی ریٹائرڈ اقبال شاہ صاحب کی جانب سے جتنی بھی سفارشات پیش کی گئی ہیں، حکومت، سی سی پی او لاہور، عمران خان صاحب ان سفارشات کو کنسیڈر کریں گے اور اس پر عمل کرتے ہوئے کام کریں گے تاکہ جو پولیس کا نظام ہے اس کے اندر تبدیلی پیدا ہو سکے اور لوگوں کو جو سکھ کا سانس ہے وہ ملے۔ اپنے میزبان برہان الدین کو اجازت دیجیے، اللہ نگہبان۔